नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछले टॉपिक में हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह ताला ने हमको हुक्म दिया कि जब तुम कोई लेन देन करो, ठीक है, उधार मामला हो लेन देन का, तो उसको लिख लिया करो ताकि तुम किसी भी तरह के नुकसान या गलत फहमी से बच सको। ठीक है। और अगर कोई बच्चा है, नादान है, मेंटली थोड़ा सही नहीं है, तो उसका जो उसका गार्डियन है या उसका जो वली और सरप्रस्त है वो उसकी जगह इमला लिखवाएगा। और अल्लाह ताला ने कहा कि आइडियल सूरत तो ये है कि वस्तशहदू शहीदैन मिन रिजालिकुम, बाहर के मामलात के अंदर अगर तुमको गवाही की जरूरत पेश आए तो अपने इत्मीनान के, अपने ईमान के दो मर्दों को ले लो। ठीक है, दो मर्दों का। राजुलुन, राजुलुन का मतलब होता है एक आदमी, और उसकी जमा होती है रिजाल, यानी ज्यादा लोग। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो गवाही के मामलात होते हैं, कोर्ट कचहरी के मामलात होते हैं, बाहर आने जाने वाले मामलात होते हैं, उसमें बेहतर है कि औरतों को इन्वॉल्व ना किया जाए। कुरान मजीद की जो आयत है वो ये बता रही है कि अल्लाह ताला ने ये बात कही कि इंतखाब ही तुम मर्दों का करो। ठीक है, क्योंकि मर्द इतमाद होता है, उनको बाहर जाने में इतनी झिझक नहीं होती, एक्सपीरियंस होता है। तो खवातीन इस तरह के मामलात में बाहर जाने में जरा घबराती हैं। ठीक है। और फ़इन लम यकून राजुलैन, और अगर दो मर्द तुम्हें मुयस्सर ना हो अपनी एतमाद के, यानी तुम्हें उन पे ट्रस्ट ना हो, दो आदमी तुम्हें नहीं मिल रहे, तो फिर तुम ये कर सकते हो, फराजुलुन वम्रातान, एक आदमी लो और दो औरतें लो। एक आदमी लो और दो औरतें लो। इमराअतुन का मतलब होता है औरत, खातून, और इमराअतान जो है वो यहाँ पर तस्निया है। तस्निया, तस्निया में बार बार एक बात को इसलिए रिपीट करती हूँ कि इससे ये बात आपके ज़हन नशीन हो जाए। तो इमरातुन का मतलब होता है एक खातून, और इमराताने का मतलब होता है दो खवातीन। ठीक है, दो खवातीन। और कॉन्टेक्स्ट में जब ये किसी मर्द के नाम के साथ इसका रिलेशनशिप बताया जाता है तो वहां पर वो बीवी के माने में आता है। जैसे निसा, निसा का मतलब होता है खवातीन, और जब कॉन्टेक्स्ट में ये कोई शोहरों के हवाले से बात जब आती है तो वो फिर उसका मतलब होता है बीवियां। तो इमरातुन वाहिद है, इमराताने तस्निया यानी दो। तस्निया का मतलब होता है दो। और मैं आपको एक अजीब बात बताती हूँ अरबी जबान की, कि इसका जमा नहीं होता, इमरातुन का जमा नहीं होता, इसकी जमा जो है निसाउन। कोई आपसे ये पूछे कि इमरातुन की जमा क्या है, तो आप उसको ये बताएंगी कि इमरातुन की जमा जो है वो निसाउन है। ठीक है, तस्निया होता है लेकिन उसके बाद ये इसकी जमा होती है। तो इमरातान मिम्मन तरदोन मिन शुहदाए अन तज़िल्ला इहदाहुमा फतज़ुक्किरा इहदाहुमा। अगर दो मर्द तुम्हें अपने भरोसे के नहीं मिल रहे, एक मर्द को दो औरतों का इंतखाब करो उनमें से जो तुम्हें गवाही के लिए पसंद है। और दो खवातीन को लेने की वजह ये नहीं है कि औरत की गवाही आदी है, ये मतलब नहीं है कि औरत की गवाही आदी है, बल्कि अल्लाह ताला ने कहा कि इस तरह के कोर्ट कचहरी के मामलात में पुलिस है, वकील है, जज है, जिरा की जाती है, आर्गुमेंट किया जाता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वहां पर अंतजिल्ला इहदाहुमा, कि इन दोनों में से अगर कोई गवाही देने में घबरा रही है, पजल हो रही है, उसको कोई परेशानी आ रही है, तो दूसरी खातून उसके लिए सहारे का बायस बने।
फ़तज़ुक्किरा इहदाहुमुल उख़रा, तो दूसरी खातून जो है वो उसके लिए सहारे का बाइस बने, तसल्ली का बाइस बने। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही, यानी इसमें ये इस्तिदलाल हमारा सही नहीं है कि खातून की गवाही जो है वो आदी है। अल्लाह ताला ने कहा कि ख़वातीन को इन मामलात के अंदर तो तुम डालो ना, लेकिन अगर बअम्रे मजबूरी तुम डाल रहे हो तो दो ख़वातीन को इसलिए लो कि अगर एक जो है वो किसी परेशानी का सामना कर रही है तो दूसरी उसके लिए सपोर्ट का बायस बने। ठीक है, और ये इस मामले में लाजमी है कि तुम मामला का लेन देन करते वक्त लिख लिया करो ताकि किसी किस्म की गलत फहमी का शिकार ना हो। इसी ज़िमन में मैंने आपसे ये कहा था कि जो वाकयाती शहादत होती है, वाकयाती का मतलब है कि कोई इंसिडेंट हुआ, कोई वाकया हुआ, कोई एक्सीडेंट हुआ, कोई चोरी हुई, कोई डकैती हुई, कुछ भी इस तरह का मामला हुआ, तो उसमें अल्लाह ताला का मंशा ये है कि गवाही में तफरीक नहीं होगी। जैसे मर्द की गवाही होगी वैसे औरत की गवाही होगी। मर्द की गवाही में अगर आपको नजर आए कि उस तरह की इस्तेदलाल नहीं है, उस तरह की मजबूत बात नहीं है, वाक्य को बयान करना इतना सही नहीं है, तो आप उसमें किसी औरत की जो गवाही है उसको मर्द पर तरजीह दे सकते हैं। तो इसके अंदर जो है वो वाकयाती शहादत यानी इंसिडेंटल एविडेंस जो है उसके अंदर अल्लाह ताला ने हमें इस तरह की जो नसीहत है वो नहीं की। उसमें जो भी जिसकी बात हमें इस्तेदलाल में लगेगी, मजबूत लगेगी, हम लोग उसको एडॉप्ट करेंगे। तो अल्लाह ताला ने कहा वला याबश शुहदाओ इज़ा मा दुऊ, और गवाहों को जब गवाही के लिए बुलाया जाए तो वो इनकार ना करें। यानी जिन्होंने गवाही लिखी है और गवाह हैं किसी मामले में, जब मौका आए और उनको गवाही के लिए बुलाया जाए तो वो इनकार ना करें। जाबा का मतलब है वो इनकार ना करें। शहीद की जमा जो है वो शुहदा है। अब होता ये है कि हमारे यहाँ जो गवाह होते हैं उनको थ्रेट किया जाता है, उनको डराया जाता है कि जी आप हमारे खिलाफ गवाही देंगे तो हम ये करेंगे। उन लोगों को ये पता होना चाहिए कि अल्लाह ताला इस कायनात के हाकिम मुतलक है, जो खुदा के दीन में रोड़े अटकाएगा फिर खुदा उसको अपनी गिरफ्त में ले लेंगे। तो इस तरह के मामलात में ना गवाह को प्रेशराइज करना चाहिए और ना ही उसकी गवाही को छुपाने का या उसको रिश्वत देने का कोई काम करना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वला याबश शुहदाओ इज़ा मा दूउ, जिन्होंने गवाही लिखी हो जब उनको कहा जाए कि आओ आकर गवाही दो तो वो इनकार ना करें, क्योंकि उनके कंधों पर एक जिम्मेदारी है। एक G282 जी, उनके कंधों पर गवाही की जिम्मेदारी है, तो वो गवाह अपनी जिम्मेदारी को अदा करें। वला तफ़अमु अन तक्तुबूहु सगीरन व कबीरन इला अजलिही, और देखो ए लोगो, कर्ज चाहे छोटा हो या बड़ा हो, जब एक मुद्दत के लिए कर्ज किया जा रहा है तो उसको लिखने में तसाहुल ना करो। तसाहुल का मतलब है सुस्ती। यानी आपने अगर 1000 भी किसी से लिया है, 2000 भी लिया है, 50,000 भी लिया है, तो आमतौर पर हम लोग कहते हैं कि जी ये क्या, लोग कहेंगे कि क्या ट्रस्ट नहीं करते, हम पे एतमाद नहीं करते, क्या जरूरत है लिखने की। लेकिन अल्लाह ताला ने हमें तखलीक किया है और अल्लाह ताला हमारी नेचर को भी जानते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि बात की गलत फहमियों से बचने के लिए, बात की गलत फहमियों और रिश्तों में तनाव पैदा करने से बेहतर है कि तुम लिख लिया करो और उस लिखने में किसी किस्म की भी गलत फहमी नहीं होनी चाहिए, ताकि बाहमी जो रिलेशनशिप है वो लोगों का आपस में खराब ना हो। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अक्सर हमारा तो यही होता है ना कि हमारे जो कारोबारी मामलात होते हैं उसमें जबानी लेन देन होता है और कोई दस्तावेज नहीं लिखी जाती। लेकिन जब कर्ज की अदायगी पर जोर दिया जाता है तो कर्ज देने वाला कुछ और कह रहा होता है और कर्ज लेने वाला कुछ और कह रहा होता है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इस गलत फहमी से बचने के लिए
اور اپنے رشتوں کو خراب کرنے کے لیے آپ کے لیے ضروری ہے کہ چاہے آپ کا کوئی بہن بھائی ہو یا آپ کا کوئی رشتہ دار ہو یا آپ کا دوست احباب ہو، آپ آپس میں آمنے سامنے بیٹھ کر وہ ڈاکیومنٹ جو ہے وہ لکھ لیں، ٹھیک ہے؟ وَأَقْمُوا لِلشَّهَادَةِ وَأَدْنَىٰ أَن لَا تَرْتَابُوا إِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً حَاضِرَةً۔ یہ بات بہت بہتر ہے اللہ کے نزدیک گواہی کے لیے، اور اس بات کے زیادہ امکان ہوتا ہے کہ تم کسی طرح کے شک و شبے میں نہ پڑو۔ ادنا اللہ ترتاب، اس بات کے زیادہ قریب یہ بات ہوتی ہے کہ تم کسی طرح کے شک میں نہ پڑو، الا ان تکون تجارتن حاضرتن تدیرونہا، مگر یہ کہ اگر آمنے سامنے کا لین دین ہو، یعنی یہ بھی اللہ تعالیٰ نے دیکھے کتنے جزیات تک کو بیان کیا، یعنی آپ پیسے دے رہے ہیں، میں آپ کو چیز دے رہی ہوں، ٹھیک ہے، اس میں چونکہ غلط فہمی کا امکان نہیں ہوتا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر آمنے سامنے تجارت ہو رہی ہے، خریدنے والا پیسہ دے رہا ہے اور بیچنے والا چیز دے رہا ہے، تو اس میں اگر تم نہیں لکھتے تو کوئی حرج کی بات نہیں، اس کو اگر تم نہیں لکھتے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن آج کل کے زمانے میں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ہر چیز کی ایک رسید ہوتی ہے اور ایک ریکارڈ ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ الا ان تکون تجارتن حاضرتن تدیرونہا بینکم، وہ جو آپس میں لین دین کا معاملہ ہو تو اس میں تم نہ لکھو تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اور اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم کوئی بھی معاملہ خرید و فروخت کا کرو تو اس میں گواہ بنا لیا کرو۔ وَأَشْهِدُوا إِذَا تَبَايَعْتُمْ، گواہ بنا لیا کرو اذا تبایعتم، کاروبار میں۔ پیچھے آپ نے سود کے معاملے میں بے کا لفظ پڑھا تھا۔ بیعن کا مطلب ہوتا ہے خرید و فروخت کرنا، یعنی بیچنا اور خریدنا، بیعن۔ اور یہاں پر تبایعتم ایک فعل ہے مزید فی کا، جس کا مطلب ہے آپس میں لین دین کرنا۔ تو واشہدوا اذا تبایعتم، تم اس پر گواہ مقرر کرو جب آپس میں لین دین کرو۔ ولا یدار کاتب ولا شہید، اور جس کا مفاد وابستہ ہوتا ہے وہ عام طور پر لکھنے والے گواہوں کو راہ سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کوشش کرتے ہیں کہ گواہ گواہی نہ دے، کہیں چلا جائے، غائب ہو جائے، اس کو کوئی نقصان پہنچا دیا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دیکھو، اللہ تعالیٰ نے وارن کیا، نہ لکھنے والے کو کوئی نقصان پہنچایا جائے، نہ گواہ کو کوئی نقصان پہنچایا جائے۔ ایک دفعہ میں ایک پروگرام دیکھ رہی تھی تو اس کے اندر یہی بات تھی کہ جو گواہ ہوتے ہیں، گواہی دینے والے ہوتے ہیں، ان کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ وہ گواہی نہ دیں، اور کیس جو ہمارا جس نے ہمارے خلاف کیس دیا ہے وہ مضبوط اس کا موقف نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اور آج کل تو اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ ٹیکنالوجی ہمیں دے دی ہے کہ CCTV کیمراز ہوتے ہیں، کیمروں میں ہر چیز ریکارڈ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لکھنے والے اور گواہ کے کندھوں پر بڑی مضبوط ذمہ داری عائد ہوتی ہے، تو چنانچہ لکھنے والے اور گواہ کو کسی قسم کا بھی نقصان نہ پہنچایا جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، اور گواہ کو صحیح گواہی دینی چاہیے، اور کاتب کو پورے انصاف کے ساتھ وہ لکھنا چاہیے جو مقروض لکھوا رہا ہے۔ بہت زیادہ اہمیت ہے اس چیز کی، گواہی کو بدلنا، گواہ کو خریدنا، اس کا موقف بدل لینا، یہ ہماری سوسائٹی کے اندر بہت عام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے منع کیا۔ وَإِن تَفْعَلُوا فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِهِ، اے مومنو اگر تم اس طرح کرو گے، اے مومنو اگر تم گواہی کو خراب کرنے کی کوشش کرو گے، ڈسٹروائے کرنے کی کوشش کرو گے کسی گواہ کو، تو یہ خدا کے خلاف تمہاری بہت بڑی نافرمانی ہے۔ یہ بہت بڑی نافرمانی ہوگی کہ تم کسی گواہ کو، کسی لکھنے والے کو تم راہ سے ہٹانے کی کوشش کرتے ہو
या उसको थ्रेट करते हो कि वो अपनी गवाही को छोड़ दे, तुम्हें नहीं पता कि ये तुम्हारी कितनी बड़ी नाफरमानी की बात है। वत्तकुल्लाह, अल्लाह पर भरोसा करो। वक्ती तौर पर अगर तुम्हें कोई परेशानी आएगी या कोई नुकसान होगा तो खुदा तुम्हारे मामलात में बड़ी बरकत डालेगा। चुनाचे लोगों से न डरो, अपने अल्लाह से डरो, अपने खुदा से डरो और गवाही का हक अदा करो। वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, अल्लाह ने तुमको दिया, अल्लाह तुमको तालीम देता है, अल्लाह तुमको लिखना सिखाता है, अल्लाह तुमको बोलना सिखाता है। तो परवरदिगार के एहसानात का बदला अदा करो और दुनिया के अंदर अपने मामलात को बिल्कुल सही और साफ रखो। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज को जानने वाले हैं। अल्लाह ताला बिकुल, कुल का मतलब अरबी ज़बान में होता है तमाम। बिकुल्लि शैइन अलीम, अल्लाह ताला हर चीज को जानने वाले हैं। वाइन कुंतुम अला सफरिन वलम ताजिदू कातिबन फरिहानुन मकबूजतुन फाइन आमिना बादुकुम बादन दिल्लज़ी तोमिना अमानतहु वल यतकिल्लाह रब्बहु वला तक्तमुश शहादा। अल्लाह ताला कहते हैं अगर तुम किसी सफर में हो, ठीक है, अगर तुम किसी सफर में हो और वहां पर तुमको लेन देन करना पड़ गया है और तुम्हारे पास लिखने वाला कोई ना हो, तुम्हारे पास लिखने वाला कोई ना हो, तो खुदा तुमसे ये बात कहता है अपनी कोई चीज रहन रखवा कर कर्ज ले लो। ठीक है, रेहानुन मकबूजा, अपनी कोई चीज रहन रखवा कर कर्ज ले लो, क्योंकि कर्ज के लिए आपको कहा गया कि आप लिखें, साइन करवाएं ताकि किसी किस्म की गलतफहमी ना रहे। लेकिन अगर आपको कोई कातिब नहीं मिल रहा, कोई गवाह नहीं मिल रहा, तो फिर आर्जी तौर पर अल्लाह को पसंद नहीं है कोई चीज रहन रखवाई जाए, ये पसंद नहीं है। लेकिन अगर कोई मजबूरी का आलम है या कोई सिचुएशन ऐसी है तो अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम अपनी कोई चीज रहन रखवा लो और कर्ज ले लो। मतलब आप अपनी घड़ी रखवा दें या अपनी सोने की कोई चीज रखवा दें या कोई भी इस्तेमाल की चीज रखवा दें और कर्ज ले लो। फाइन आमिना बादुकुम बादिन, और जब एक दूसरे पर इत्तेमाद की सूरत बन जाए, जब एक दूसरे पर इत्तेमाद की सूरत बन जाए, फल जुआ दिल लजी तो मिना अमानता हो, तो जिसको अमानत दी गई है, जिसको अमानत उसके सपुर्द की गई है रहन के तौर पर, वो अपनी चीज उसके मालिक को वापस कर दे और दस्तावेज को लिखे। यानी इसका मतलब है कि अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं है कि आपस में बाहमी तौर पर एक दूसरे के एतमाद को मुंतशिर किया जाए। तो ये कहा कि अगर तुम्हें कोई एतमाद का बंदा नहीं मिलता या कोई लिखने वाला नहीं मिलता तो फिर अपनी कोई चीज रहन रखवा लो, और जब अच्छे मामलात आ जाए, अच्छे हालात आ जाए, भरोसे की सूरत पैदा हो जाए, तो जिसने अपनी चीज तुम्हारे पास रहन रखवाई है उसको वो चीज वापस कर दो। वलयतकिल्लाह रब्बहू, ले का मतलब होता है के लिए चाहिए कि अल्लाह पर भरोसा करे जो उसका रब है। अल्लाह पर भरोसा करे, अल्लाह जो उसका रब है उस पर इत्मीनान करे, उससे डरे। वला तक तो मुशहादा, और गवाही को ना छुपाओ। ए लोगो, वला तक तो मुशहादा, अपने मुफाद के लिए, अपनी बेहतरी के लिए या अपने किसी रिश्तेदार के फायदे के लिए गवाही को ना छुपाओ। अल्लाह ताला ने ये कहा कि तुम इंसाफ की बात करो, हमेशा इंसाफ की बात करो, चाहे वो बात तुम्हारे अपने माँ बाप बहन भाई औलाद के खिलाफ ही क्यों ना जाए, तुम हमेशा इंसाफ की बात किया करो। वमन यक्तुमहा फइन्नहु आसिमुन कल्बुहु, जिसके पास गवाही है और वो गवाही को छुपाएगा तो ये बात जान रखो कि उसका दिल गुनाह में पड़ गया। कितनी बड़ी बात अल्लाह ताला कर रहे हैं कि जो कोई भी गवाही को छुपाएगा
تو بے شک اس کا دل جو ہے وہ گناہ گار ہو گیا. واللہ بما تعملون علیم، اور اللہ تمہارے تمام اعمال کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ تمہارے چھوٹے چھوٹے عملوں کو جانتا ہے، تمہاری چھوٹی چھوٹی باتوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو اللہ سے ڈرو، لوگوں سے نہ ڈرو، اور دنیا کی تھوڑی مفاد کی خاطر اپنی آخرت کو برباد نہ کرو. ہم یہ کہتے ہیں نا کہ تھوڑا فائدہ ہو جائے گا، 1,00,000 2 لاکھ کا لالچ کر کے گواہی کو تبدیل کروا دیا جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ خدا تمہاری زندگیوں میں برکت ڈالنے والا ہے، اس لیے اللہ سے ڈرو اور کسی بھی گناہ سے بچو. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. للہ، للہ لام کے لیے کے معنوں میں، للہ اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام چیزیں آسمانوں اور زمین میں. ٹھیک ہے، سما کی جمع سماوات ہے، سما کی جمع سماوات ہے، اور ارض کی جمع، ارض کا مطلب ہے زمین. آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا یہاں پر جمع کیوں آیا؟ سما کی جمع سماوات ہے، تو یہاں پر جمع کیوں آیا اور زمین واحد کیوں آئی؟ ٹھیک ہے، نئے لوگوں کے لیے کسی کو پتا ہے تو وہ میں بتا سکتی ہوں. اس طاہرہ میں باجی نہیں، آسمان آپ پرانی ہیں. ہاں جی شادی، آپ کیا کوکب کہہ میں رہے؟ نہیں طاہرہ باجی، آپ کو پتا ہے، مجھے پتا ہے آپ پرانی اسٹوڈنٹ ہے نا. آسمان چونکہ 7 ہے اور زمین تو ایک ہی ہے نا. جی بالکل، یہ شادیہ بول رہی ہیں؟ کون بولا؟ وہ شاہدہ. شاہدہ بولی، ویری گڈ شاہدہ. جی ہاں جی بالکل، اللہ تعالیٰ نے کہا للہ ما فی السماوات، سما کی جمع سماوات ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ صرف اس دنیا کے آسمان کی بات نہیں ہے، بلکہ دنیا کے تمام آسمانوں کی بات ہے، کہ اس کے اندر جو ہے، جو پتا گرتا ہے، جو ہوا چلتی ہے، جو زمین سے چیز غائب ہوتی ہے، جو زمین میں آتی ہے، وہ تمام چیزوں کو اللہ جانتا ہے. جی کوئی اور بولنا چاہتا ہے؟ ارض کیوں واحد ہے؟ شاید اس جی کا بھی جواب. کیونکہ زمین ایک ہی ہے. نہیں، اگر 7 آسمان ہے تو زمین ایک کیسے ہوگی؟ ہمیشہ واحد ہی بولا جاتا ہے. ہاں جی، یہ نا ہمیشہ مبنی واحد بولا جاتا ہے. جتنے آسمان ہیں، جتنی چھتیں ہیں، اتنی زمینیں بھی تو ہونی چاہیے نا. بھی نہیں، 7 آسمان اور صحیح. 7 زمین. بھائی لیکن میں نے بات سننے میں جس سے پوچھ رہی ہوں اس کو جواب دینے. جی سوری. ٹھیک ہے. جی شاہدہ، ایک لاجیکل بات ہے جی کہ جی 7 آسمان ہیں، جی 7 جی آسمان ہیں اور زمینیں، فرش بھی تو 7 ہی ہونی چاہیے. صحیح. تو ویسے ہر جگہ پہ ارض ایک ہی دفعہ آج ایک ہی لکھا جاتا ہے، ارض کی جمع نہیں ہاں ہے شاید کوئی. بالکل صحیح، آپ کہتی ہیں کہ ہر جگہ آسمانوں کے مقابلے میں زمین کو واحد ہی لکھا جاتا ایک ہے. ہی ارض ہی لکھا ہے. ہاں جی. ہاں تو اصل میں بات یہ ہے کہ عربی زبان میں، یہ میں چیزیں پہلے لوگوں کو تو بہت اچھی طرح پتا ہے، میں چاہتی ہوں کہ نئے لوگوں کے ذہن میں بھی آئے. ارض جو ہے وہ واحد اور جمع میں ایسے ہی لکھا جاتا ہے. اچھا صحیح ہے. ہاں جی، ارض کا واحد بھی یہی ہوگا، ارض کی جمع بھی یہی ہوگی. تو صحیح ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 7 آسمان اور 7 زمینوں میں جو کچھ بھی ہے وہ سارا کا سارا اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت ہے. ٹھیک ہے، تو ارض کا جو مطلب ہے وہ میری بہنوں سب کو میں بتا رہی ہوں کہ ارض واحد میں بھی ایسا آئے گا، جمع میں بھی ایسا آئے گا. یہاں پر جمع ہی کے لیے استعمال ہوا. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ وَتُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ. تم اپنے دلوں میں کوئی بات چھپاؤ، اپنے دلوں میں کوئی بات کو ظاہر کرو، اور تخفو ہو یا اس کو چھپاؤ. اور کا مطلب ہوتا ہے یا. تم اپنے دل کی کوئی بات ظاہر کرو یا اس کو چھپاؤ، اللہ تم سے اس کا حساب کتاب لے گا. یحاسبکم اللہ تم بہ اللہ، اللہ تعالیٰ تم سے اس کا حساب کتاب ضرور لے گا. ٹھیک ہے، لہذا اس رسپانسبلٹی کو سمجھو
اور اس کے بارے میں ذمہ داری کا رویہ اختیار کرو کہ تم نے جس بات کی بھی کمٹمنٹ کی ہے، جس بات کا بھی وعدہ کیا ہے، تم اس کو پورا کرو. ٹھیک ہے. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. فا کا مطلب ہے تو، پس اللہ معاف کرے گا جس کو چاہے گا، وہ عذاب دے گا جس کو چاہے گا. یعنی اللہ تعالیٰ مختار کل ہے، بادشاہی حقیقی ہے. اس کا مختار یہ ہے کہ وہ جس کو چاہے جو دے. لیکن بہرحال خدا کی صفات میں یہ ہے کہ وہ عدل کرنے والا ہے، وہ انصاف کرنے والا ہے، اور وہ اپنے آخرت کا جو معاملہ ہے وہ پورے عدل و انصاف کے ساتھ کرے. اللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. آمن الرسول بما انزل علیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ. اب یہ بڑی سینسٹیو آیتیں آ رہی ہیں، بہت سینسٹیو. آپ کو پتہ ہے اس سورہ کا آغاز اللہ نے سورہ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے کیا تھا، اور بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تمہیں دنیا کی امامت کی ذمہ داری دی تھی. جب پوری دنیا جو ہے وہ خاندانوں، قبیلوں، قوموں میں بٹ گئی، تو سب سے پہلے میں نے حضرت ابراہیم کی اولاد اسحاق میں نے نبوت کا انتخاب کیا. اور اسحاق کے بیٹے یعقوب تھے جن کے 12 بیٹے تھے، وہ بنی اسرائیل کہلاتے تھے، اور ہم نے ان کے کندھوں پر امامت کی ذمہ داری ڈالی. تو وہ اپنی امامت کی ذمہ داری کو نبھا نہیں سکے. ٹھیک ہے. وہ اپنی امامت کی ذمہ داری کو سنبھال نہیں سکے. ان کے اندر میں نے پے در پے نبی بھیجے، رسول بھیجے، دنیا کی ہر نعمت میں نے ان پر تمام کی، لیکن وہ ایک بہانہ باز اور ہیلا جو قوم کا مظاہرہ کیا. اس خدا تعالیٰ کی جو امامت کی ذمہ داریاں تھیں وہ انہوں نے ادا نہیں کی. اپنے نبیوں کو قتل کرتے تھے، اپنے نبیوں کو جھٹلاتے تھے. انہوں نے ہر نبی کو جھٹلانے کی کوشش کی، ہر نبی کے ساتھ کچھ نہ کچھ غلط کرنے کی کوشش کی. انہوں نے حضرت زکریا کو قتل کیا. انہوں نے حضرت یحییٰ کو بادشاہ ہیرودیس نے اپنی رقاصہ محبوبہ کے کہنے پر ان کا سر قلم کر کے پیش کیا. یہ اتنی ظالم قوم تھی، اور انہوں نے اپنی دانست کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی صلیب پر چڑھایا. انہوں نے رومی حکمران تھے اس وقت، انہوں نے رومی حکمرانوں کے پاس جا کے حضرت عیسیٰ کے بارے میں بخیلیاں کرتے تھے، چغلیاں کرتے تھے، اور ان کو ورغلاتے تھے کہ یہ عیسیٰ جو ہے وہ ایک دن آپ کی جگہ بادشاہت لینے کا خواب دیکھ رہا ہے، اور اس کے پاس جو یہ معجزے وغیرہ دکھاتا ہے تو پبلک اس کے پیچھے لگ جائے گی اور آپ کو ہٹا دیں گے. تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھانے کی سازش کی. وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے تو کلیئر کر دیا کہ اللہ نے عیسیٰ کو آسمانوں پر اٹھا لیا، لیکن جو جتنے بھی ابھی بنی اسرائیل یا نصارہ ہیں ان کا یقین یہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دی گئی. اور سینٹ پال کا جو پورا فلسفہ ہے وہ تو یہی ہے، وہ بھی حضرت عیسیٰ کا شاگرد تھا. اس کا پورا یہ ہے کہ خدا کے بیٹے نے اپنی جان سولی پر دے کر ہمارے گناہوں کا کفارہ ادا کر دیا ہے. اب ہمیں شریعت کی ضرورت نہیں، اب ہمیں شریعت کی ضرورت نہیں، ہمیں دین کی ضرورت نہیں. قوم ایز اے نیشن ہمیں اس کو پریکٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. انفرادی طور پر جو کچھ کرتا ہے وہ کرے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس قوم کی یہ نافرمانی کہ خدا نے جب جب ان کو آزمایا یہ خدا کی آزمائش میں ناکام رہے. آپ کو پتہ ہے گائے کا واقعہ لے لیں. ٹھیک ہے. اللہ نے کہا کہ گائے کو ذبح کرو تاکہ قاتل کا پتہ چلے. انہوں نے اللہ تعالیٰ سے ٹال مٹول کا کام کیا، کیسی ہو، عمر کیسی ہو، کام کرتی ہو نہ کرتی ہو. حالانکہ اللہ نے سمپل کہا تھا کوئی بھی گائے لو اور اس کو ذبح کر. یہ کیا. پھر حضرت
موسیٰ علیہ السلام جب ان کو نکالنے کے لیے، ان کی تربیت کرنے کے لیے لے کر آتے تھے تو وہ ہر جگہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لعنت ملامت کرتے تھے. جب اللہ تعالیٰ کے کہنے پر بنی اسرائیل نے سمندر کراس کر لیا اور اللہ تعالیٰ نے سمندر پہ خشکی کا راستہ بنایا، تو اس سے پہلے جب سمندر تھا تو وہ کہنے لگے موسیٰ کہاں ہمیں لے آئے ہو، کیا سمندر میں ڈبو گے؟ اور پھر جب سمندر کو پار کر لیا تو پھر طرح طرح کی فرمائشیں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے 12 چشمے پانی کے جاری کیے، من و سلوہ نازل کیا، آسمانوں سے بارشیں نازل کی، بادلوں کا سایہ کیا. اور پھر اس کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سیٹل کر دیا صحرائے سینا کے اندر، تو یہ بات کہی کہ میں اللہ کے پاس جا رہا ہوں تاکہ وہ مجھے اپنی شریعت دے. اور وہ اپنے پیغمبر کے آنے کا انتظار بھی نہیں کر سکے. 40 دن انہوں نے ایک بچڑے کو اپنے میٹل، سونا چاندی تانبا دے کے ایک بچڑا بنایا اور اس کی پرستش کرنی شروع کر. اللہ تعالیٰ نے کہا دریا میں سے ہفتے کے دن مچھلیاں نہ پکڑو، تو انہوں نے اللہ کے ساتھ ہیلا بازی کی اور اپنے گھروں کے اندر نالیاں بنا لی اور ہفتے کو پانی کے پریشر سے مچھلیاں ان کے گھروں میں جمع ہوتی تو اتوار کو نکال لی. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہیلا بازی کرتے. اور کبھی کبھی میرے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ یہ جو ہیلا بازی ہم کرتے ہیں حلالہ کے معاملے میں، کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ایک رات کے لیے جو ہے وہ بیوی کسی اور شوہر کے پاس جائے اور پھر وہ طلاق دے تو پہلے شوہر کی طرف لوٹنا. اب اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا کہ کتنی گندی بات ہے، یہ کتنی عجیب بات ہے، یہ تم اللہ کو دھوکہ دیتے ہو، اللہ کے ساتھ ہیلا بازی کرتے ہو. تو بنی اسرائیل کی جو داستان ہے وہ ایک نافرمان قوم کی میجورٹی ایسی تھی، لیکن میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے اندر ایسے لوگ بھی ہیں، اتنے نیک اور اچھے لوگ بھی ہیں جو راتوں کو اٹھتے ہیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اور رو رو کے اللہ کے قریب ہوتے ہیں، قرآن کو سن کر اس پر ایمان لے کر آتے ہیں. تو ہے لیکن میجورٹی ان کی جو ہے یہ نافرمان ہے. لہذا اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو معزول کر رہے ہیں. اگر بنی اسرائیل کا آپ نظم دیکھتے ہیں، اس کا کانٹیکسٹ آپ دیکھتے ہیں اور ان کا آپس میں آیتوں کا ریلیشن شپ دیکھتے ہیں تو اس سے آپ کو یہ بات بالکل واضح ہوگی کہ بنی اسرائیل کو مخاطب کر کے جب انہوں نے یہ سوال کیا کہ نبوت ہمارے اندر آ رہی تھی، اب اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل کی طرف کیوں اس کو منتقل کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی تاریخ کو بیان کیا، ان کے ایک ایک جرم کو بیان کیا اور یہ کہا کہ تمہیں معزول کر کے بنی اسماعیل کی طرف منتقل ہونے کی وجہ یہ تھی کہ تم اس امامت کے منصب کو سنبھال نہیں سکتے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہاں بنی اسماعیل کو یعنی حضرت اسماعیل کی اولاد کو اس منصب پر فائز کیا کہ وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے پیغام کو پھیلائیں اور ان کے کندھوں پر جو ہے وہ امامت کی ذمہ داری ڈالی اور صحابہ کرام سے کہا کہ وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. اللہ تعالیٰ تم سے یہ چاہتا ہے کہ ایک گروہ مسلمانوں کے اندر کم سے کم ایسا ہونا چاہیے جو اپنی زندگیوں کو خدا کے دین کے لیے وقف کرے اور نیکی کا حکم دے، برائی سے روکے اور خدا کے دین کو دوسروں تک پہنچائے. سب کے سب تو اس ذمہ داری کو ادا نہیں کر سکتے، لیکن ایک گروہ اللہ کے بندوں کا ضرور ہونا چاہیے جو ان علوم کو حاصل کرے اور اللہ کے دین کو لوگوں تک پہنچائے. کہ بات لمبی ہو جاتی ہے لیکن بہرحال ریفرنس دینا بھی ضروری ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی زندگی کا خطبہ دیا حج کے بعد تو 1,10,000 کے قریب صحابہ کرام اور لوگ وہاں موجود تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین ان تک پہنچایا، احکامات اپنے خطبے میں ان کو دیے اور پھر یہ بات کہی کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیا میں نے تم تک خدا کا دین پہنچا دیا؟ تو ہم لوگوں نے یا ہمارے بڑوں نے یہ بات کہی کہ ہاں اے خدا کے رسول، آپ نے خدا کا دین مکمل طور پر ہم تک پہنچا دیا.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کہا اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا، اے اللہ تو گواہ رہنا۔ اور پھر اس کے بعد چونکہ منصب کی ذمہ داریاں مکمل ہو گئی تھیں، دین مکمل ہو گیا تھا، قرآن مجید مکمل ہو گیا تھا، تو اس کے 6 مہینے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر کو اپنے پاس واپس لے گئے۔ تو یہ جو ذمہ داری ہے بنی اسماعیل پر، اس کی آیتیں ہیں کہ آمن الرسول بما انزل علیہ من ربہ، محمد رسول پر چونکہ الف لام لگا ہے، رسول پر الف لام لگا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کسی خاص رسول کی طرف اشارہ ہے، اور ظاہر ہے کہ قرآن مجید میں شریعت کے مین احکامات سارے بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی کہ اے مسلمانوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کتاب پر ایمان لے کر آئے جو ان کی طرف، ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا۔ آمن الرسول بما انزل علیہ من ربہ، کہ اے لوگوں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لے کر آئے اس قرآن پر جو ان پر ان کے رب کی طرف سے نازل کیا گیا، والمومنون، اور سارے کے سارے مومن بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایمان لے کر آئے۔ کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، تمام مسلمان جو اسلام لے آئے وہ ایمان لے کر آئے اللہ پر، ملائکت ہی، اللہ کے فرشتوں پر، وکتبہ، اللہ کی آسمانی کتابوں پر، ورسلہ، اور اللہ کے تمام رسولوں پر۔ اب رسولوں کی بات اس لیے کہی کہ یہ جو یہودی تھے، بنی اسرائیل تھے، یہ کہتے تھے کہ ہم پر امی نبی پر ایمان لانا ضروری نہیں، امی نبی پر، بنی اسماعیل کے نبی پر ایمان لانا ضروری نہیں، کیونکہ ہم نبیوں کا خون ہے، خدا کی چہیتی قوم ہے، ہمارے لیے اپنے ہی نبیوں کو ماننا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا جواب دیا کہ اگر تم اپنے ہی نبیوں پر ایمان کی بات کرتے ہو تو پھر تم نے ان کو قتل کیوں کیا، تم نے ان کو جھٹلایا کیوں؟ اگر آج محمد کے بارے میں یہ دلیل پیش کرتے ہو کہ ہم صرف اپنے نبیوں کو مانیں گے، تو پھر بتاؤ کہ تم نے اپنے ہی نبیوں کو قتل کیا، اپنے نبیوں کو جھٹلایا اور اللہ کے دین کو خراب کرنے کی کوشش کی۔ تو لا نفرق بین احد من رسلہ، اللہ تعالیٰ نے کہا اے امت مسلمہ، تم خدا کے نبیوں میں فرق نہ کرنا، تم خدا کے نبیوں میں فرق نہ کرنا، عیسیٰ بات کہیں یا موسیٰ بات کہیں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بات کہیں، اللہ کا پیغام سمجھنا اور اس کی تصدیق کرنا۔ تو مسلمان یہ بات اپنا لیں۔ آپ کو پتا ہے، اچھا امی کیا ہوتا ہے، یہ بھی ایک ٹیکنیکل بات ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ امی کا لفظ آپ نے بہت دفعہ سنا ہوگا، تو امی کی کوئی وضاحت کرے گا کہ امی کیا ہے؟ شاہدہ، فریدہ جی، نئے لوگ جو ہیں ان میں سے کوئی بھی، یہ اگر آپ سے کہا جائے کہ محمد نبی امی، سمیرا مجھے پتا ہے آپ کو آتا ہے، آپ نئی نئی، آپ پرانی ہیں، ذرا میں نئے لوگوں سے پوچھ لوں پھر آپ سے پوچھتی ہوں۔ جی، تو امی کا کیا مطلب؟ جی شاہدہ آپ بتائیں گی؟ اچھا جی، کوئی بھی؟ مجھے یاد تھا، میرے ذہن سے نکل گیا کہ وہ امی جو تھے وہ حضرت اسماعیل کی اولاد میں سے جو تھے ان کو امی انہوں نے کہا، جو کیوں کہا امی؟ کیوں جیسے کہا؟ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، امی کیوں کہا؟ قرآن نے بنی اسماعیل کی اولاد کو امی کہا، تو امی کیوں کہا؟ کو کب میں بتا سکتی ہوں؟ طاہرہ جی نہیں، میں اصل میں میرا یہ ہوتا ہے کہ میرے جو نئے اسٹوڈنٹس ہیں ایک سمپل جواب دینے میں وہ شاید اتنا غور نہیں کریں گے، لیکن جب میں ان سے کہوں گی تو وہ زیادہ اچھے طریقے سے جواب دیں گے۔ اچھا جی، سمیرا بتائیے آپ۔ جی السلام علیکم جی، امی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی زبان جو ہے وہ عربی نہیں ہوتی۔
لیکن यानी यहाँ जब पर वो ये मतलब नहीं है सुमेरा, यहाँ पर जी बीना जी आपने हाथ खड़ा किया। कौकब मुझे याद आपने जो बताया था मुझे उसमें से आई होप आई एम नॉट रॉन्ग, क्योंकि ये जो थे हजरत याकूब की जो बनी इसराइल थे वो अपने जी आप को बाकी लोगों से थोड़ा ऊंचा समझते थे, और जी ये क्योंकि बनी इस्माइल में से थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो इनको जी वो थोड़ा सा मतलब इनका समझते थे कि इनका रुतबा थोड़ा कम है, तो वो जी उनको उम्मी से मतलब जो मुझे याद है, जो मैं गलत ना हूँ, इज आम यू नो लाइक कॉमन नहीं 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 अच्छा, ये आम नहीं इनको लोगों कुरान को। ने भी उम्मी कहा है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने भी बनी इस्माइल को उम्मी रसूल कहा। तो उम्मी के जो लफ्जी मानी होते हैं वो होते हैं अनपढ़, जी जो मदीना पढ़ा से लिखा ना हो। लेकिन जी यहाँ पर कुरान ने जो नबी उम्मी कहा या बनी इस्माइल को उम्मी कहा, वो इस मानी में नहीं कहा कि वो पढ़े लिखे नहीं, बल्कि इस मानी में कहा कि बनी इस्माइल की तरफ पहले कोई नबी नहीं आया था। उम्मी उनको इसलिए कहा गया नबी रसूल उम्मी। जब हम ये नातों में भी पढ़ते हैं कि रसूल जो है वो उम्मी रसूल हैं, यानी ये उस कौम से हैं जिनके अंदर इस्माइल के बाद जो है वो तकरीबन 2000 साल तक कोई नबी नहीं आया, 2000 साल से भी ज्यादा। तो अल्लाह ताला ने ये बात कही कि नबी रसूल उम्मी, यानी उम्मी जो है वो बतौर एजाज इस्तेमाल हुआ है, कोई कमतरी के मानों में नहीं इस्तेमाल हुआ। अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने बनी इस्माइल जिनकी तरफ पहले रसूल नहीं आए थे उनकी तरफ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बनाकर भेजा। तो मोमिनों को कहा ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिही, तो ए मोमिनो तुम बनी इसराइल की तरह ज्यादती ना करना और खुदा के नबियों के दरमियान फर्क ना करना। और आप गौर करें तो हम करते हैं, हम नबियों में फर्क करते हैं। गौर कीजिए, अपनी तहरीरों में देखें, अपनी गुफ्तगू में देखें। तो अल्लाह ताला ने कहा कि वो कहते हैं हम ईसा पर भी ईमान लाए, हम मूसा पर भी ईमान लाए, हम सुलेमान पर भी ईमान लाए, हम दाऊद पर भी ईमान लाए, हम याकूब पर भी ईमान लाए। हम भी कहते हैं जब खुदा के किसी नबी का जिक्र करते हैं तो हम उन पर सलामती और रहम भेजते हैं। हमारे ईमान का यही तकाजा है। वकालू समीना व अताना, मुसलमान बनी इस्माइल के लोग कहते हैं हमने सुना और हमने अताअत की। कहते हैं कि ये वाली जो आयतें हैं ना, ये आपको जुबानी याद होनी चाहिए, ये आपके ईमान से रिलेटेड हैं। आप दिन में कई दफा अल्लाह के साथ अपने ईमान की तजदीद करते हैं। वकालू समीना व अताना, वो कहते हैं हमने सुना और हमने अताअत की। ये कौन कह रहे? ये मुसलमान कह रहे, ये उम्मत मुस्लिमा कह रही है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के लोग कह रहे हैं हमने सुना मोहम्मद को और हमने अताअत की। जबकि यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सुनते थे तो कहते थे समेना व असैना। समेना पढ़ा है ना आप लोगों ने कुरान मजीद के अंदर, समेना व अताना। ए मोहम्मद हमने तुमको सुना और तुम्हारी नाफरमानी की। इनकी गलतियों का ये आलम है और इनका जो तासुब होता है, दुश्मनी है मुसलमानों के खिलाफ, वो ये है कि अल्लाह के मोहम्मद की महफिलों में जाते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कोई बात इरशाद फरमाते हैं तो कहते हैं समेना व असैना, हमने सुना और हमने नाफरमानी की। लेकिन मुसलमान अल्लाह के बंदे जब सुनते हैं तो कहते हैं समेना व अताना, ए मोहम्मद हमने तुम्हारी बात को सुना और हमने अताअत की। ठीक है, गुफरानक रब्बना व इलैकल मसीर, ए परवरदिगार मैं तेरी बख्शिश चाहता हूँ। गुफरानक रब्बना, ए हमारे परवरदिगार, उरीदू गुफरानका, ए अल्लाह मैं तेरी बख्शिश मांगता हूँ, व अलैकल मसीर, और ए अल्लाह हमें तेरी तरफ लौट कर आना है। तो दुआ करते हैं हमें तेरी तरफ लौट कर आना है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। चले ये वाली आयतें जो है ना, ये हम इंशाल्लाह कल पढ़ते हैं।
ٹھیک ہے، اس میں تھوڑی سی آیتیں ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں مکمل بھی کرا دیتی ہوں، لیکن ظاہر بات ہے کہ جب آپ نے ڈیٹیل میں جانا ہے تو پھر تھوڑا ٹائم لگے گا، جیسے آپ کی اوپینین ہے۔ جی تو ٹھیک ہے، کل پڑھ لیں گے، جی سب کی کل رائے مطلب پڑھ آپ لیں یہ گے۔ جو رسول امی اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دیجیے گا، جی میں کر مطلب دیتی یہ ہوں کہ رسول امی۔ تھوڑا سا پلیز۔ ہاں جی بالکل صحیح ہے، باقی آیتیں انشاءاللہ ہم کل شروع کریں گے اور اس کے ساتھ پھر ہم سورہ آل عمران کا کچھ حصہ پڑھیں گے۔ جی بینا جی، امی کا جو مطلب ہوتا ہے، ہمارے ہاں لوگ اسکالرز اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس کو ترجمہ کرتے ہیں جاہل، ان پڑھ، جس نے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا۔ حالانکہ قرآن مجید میں امی کا لفظ جو ہے وہ اس معنی میں استعمال نہیں ہوا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ بنی اسماعیل امی ہیں، امی ہے بنی اسماعیل، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی امی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ان پڑھ اور جاہل تھے، ان میں تعلیم نہیں تھی، بلکہ ہم جب ان کا کلاسیکل لٹریچر اٹھا کر دیکھتے ہیں تو ان کے اندر بہت پڑھے لکھے لوگ بھی تھے، بڑے بڑے شاعر تھے، بڑے بڑے خطیب تھے، اور اپنے اندر کے تو سرداروں کو جب وہ انتخاب کرتے تھے تو اس میں بیسٹ آدمی وہ ہوتا تھا جو بہت خوبصورت گفتگو کر سکتا ہے، جو بہت اچھی گفتگو کر سکتا ہے، اور دو چیزیں دیکھتے تھے، ایک بہت اچھا بولنے والا لاجیکل اپروچ ہو، دوسرا اس کے بیٹے زیادہ ہوں۔ تو یہ لوگ تو پڑھے لکھے تھے، ان کے بارے میں نے ہمیشہ آپ کو بتایا کہ حج کے زمانے میں اوقاس کا میلہ لگتا تھا اور ان کے ہاں بڑے بڑے شاعروں کا مقابلہ ہوتا تھا، اور شاعری میں جو سب سے اول نمبر پر آتا تھا اس کی شاعری کو خانہ کعبہ میں پورے سال کے لیے لٹکا دیا جاتا تھا۔ تو یہی تو پھر قرآن مجید نے کہا کہ تمہارے اندر اس طرح مقابلے کا کلام ہوتا ہے تو پھر ٹھیک ہے، قرآن جیسی بھی کوئی صورت لے آؤ۔ تو امی کا ہم لوگ جو مطلب سمجھتے ہیں بینا جی، وہ مطلب نہیں ہے قرآن مجید کا۔ قرآن مجید کا امی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ کے کئی نبی آئے، پے در پے نبی آئے، پورے کا پورا ایک سلسلہ نبیوں کا رہا، جبکہ بنی اسماعیل کی طرف حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد کئی ہزار سال تک جو ہے 2500 یا 3000 سال تک کوئی نبی نہیں آیا تھا۔ تو یہ اس لحاظ سے امی تھے کہ ان کے پاس عرب و جزیرہ نمائے عرب میں کوئی نبی نہیں آیا تھا، اور اللہ نے ان امیوں کے اندر اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا ہے، جنہوں نے نہ تو پہلے پتا تھا ان کو کہ نبوت کیا چیز ہوتی ہے، نہ محمد کو پتا تھا کہ فرشتے آ کے کس طرح کا کلام کہتے ہیں۔ سڈن اللہ تعالیٰ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال کے ہوئے تو آپ کو یہ بتایا کہ خدا آپ کو اپنی نبوت کے لیے چوز کر رہا۔ تو جب آپ قرآن میں یہ بات پڑھیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ اللہ نے کیوں کہا نبی امی، یعنی ان پڑھ نبی۔ یہ تو بڑے نامناسب الفاظ ہیں ایک نبی کے لیے اس طرح سے سمجھنا۔ تو اس کا پس منظر یہ ہے، ورنہ ان کے اندر بہت سارے لوگ لکھنا بھی جانتے تھے، پڑھنا بھی جانتے تھے، گفتگو بھی بڑی لاجیکل ہوتی تھی۔ اگر آپ کبھی ان کی پوئٹری کو اٹھا کے دیکھیں یا ان کی ہسٹری کو اٹھا کے دیکھیں تو بہت ہسٹری کا بہت علم تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کو اپنی ہسٹری پر پوری کمانڈ تھی، وہ پوری ہسٹری کو جانتے تھے، بتاتے تھے۔ تو لہٰذا یہ مطلب اس کا قرآن میں جو اللہ نے کہا ہے وہ اس سینس میں کہا۔ تو بینا جی کلیئر ہو گیا؟ جو مجھے سمجھ میں آیا ہے وہ جی یہ ہے کہ مطلب اللہ تعالیٰ نے اس ورڈ کو اس لیے یوز کیا ہے کہ شاید what Allah wants to convey is like سب کے لیے ہیں، یہ مطلب عام لوگوں کے لیے، خاص لوگوں کے لیے، سب ہیں، سب کے لیے ہیں یہ۔ نہیں، وہ تو اللہ تعالیٰ نے الگ آیت میں کیا کذالک جعلناکم امۃ وسطا لتکونوا شہداء علی الناس ویکون الرسول علیکم شہیدا، وہ تو اس میں کہا ہے۔ یہاں پر بینا جی مجھے شاید کنوے کرنے میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے۔ یہاں اللہ نے بتایا ہے بنی اسرائیل کے مقابلے میں بنی جی جی اسماعیل کے اندر
ان کے مقابلے میں بنی اسماعیل کے اندر پہلا نبی آیا. جی بالکل. یہاں پہ کمپیریزن ہے کہ بنی اسرائیل کس غرور اور تکبر میں مبتلا ہیں. اللہ نے ان پر فضل کیا اور اللہ تعالیٰ نے ہر دور ہر قریے ہر بستی میں دادا نبی، بیٹا نبی، پوتا نبی، اس کا بچہ نبی، اس طرح کا ایک اللہ تعالیٰ نے سلسلہ رکھا. جبکہ بنی اسماعیل امی تھے، ان کے پاس کوئی رسول نہیں آیا. تو آج محمد ان امیوں میں، اب امی میں یہ بار بار کہتے ہیں برے لفظوں میں نہیں قرآن مجید نے استعمال کیا، قرآن مجید نے اعزازاً استعمال کیا، آنر دیا کہ تمہارے پاس کبھی نبی نہیں آیا تھا تو اب یہ نبی آ گیا، لہذا ٹھیک. تم دعائیں کیا کرتے تھے، تم اللہ سے ریکویسٹ کیا کرتے تھے کہ یا اللہ ہمارے اندر بھی نبی بھیج تاکہ ہم بنی اسرائیل کے مقابلے میں ہم بھی کہہ سکیں کہ ہم خدا کے دین سے آشنا ہیں. ٹھیک. تھینک یو. جزاک اللہ. جی شبانہ آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ ہاں جی باجی، یہ جو آئے تھے نا بس تشہدوا شاہدین من رجالکم، شہیدین. ہاں. شہیدین، ٹھیک ہے، اور تم اس پر اپنے مردوں میں سے 2 آدمیوں کی گواہی کرا لو. یعنی یہ اپنے میں سے، یعنی کہ مسلمان ہی ہوں گے وہ؟ نہیں، یہاں پہ مسلمانوں کے معنی میں نہیں استعمال ہوا، یہاں یہ عام استعمال کہ تمہارے آس پاس، یعنی اگر کانٹیکسٹ ہم دیکھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو سامنے رکھ رہا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لوگ ہیں کہ تمہیں اپنے اعتماد کے، جن لوگوں پر تمہیں اعتماد ہے ان میں سے 2 لوگوں کو گواہ بنا. اپنے لوگوں میں سے جو آپ کے لوگ ہیں، جو آپ کی قوم کے لوگ ہیں، جو آپ کے مخاطب ہیں، جن پر آپ کا ٹرسٹ ہے، جن پر آپ کا بھروسہ ہے، ان میں سے 2 آدمیوں کو گواہ بنا لو. جی طاہرہ باجی آپ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی فاطمہ آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں جزاک اللہ. وہ ایکچولی میں نے امی لفظ پہ تھوڑی تحقیق کی ہوئی تھی، تو یہ الف میم میم اصل میں سے ہے نا، تشدید ہے اس کے اوپر، اور یہ قرآن پاک میں 119 مرتبہ آیا، یہ اصل میں سے نکلا ہے. تو اصل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ان کی جبلت میں انسان ہوتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ یہ اپنی جبلت میں ہیں اور یہ ان کی صفت ہے کہ یہ بہت پیور اور خالص یعنی ماں سے نکلے ہوئے. اس طرح سے میں نے اس کو تحقیق کیا تھا، ماں سے نکلے تو ہوئے کا مجھے مطلب، وہ اچھا. ماں سے نکلے ہوئے کا مطلب نہیں. جی جی سارا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ الف میم میم سے ہے. جی السلام علیکم. یہ وعلیکم کہنا السلام. کہ ہمارے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھے لکھے نہیں تھے، لیکن ان کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو سکھایا، شاید اس وجہ سے کہ وہ اس کو آپ ایکسپلین کریں گے اب ذرا کہ وہ پڑھے لکھے نہیں تھے کہتے ہیں. میں نے جی میرا خیال ہے گزشتہ 15 منٹ سے میں یہی ایکسپلین کر رہی ہوں کہ یہاں اس طرح سے یہ معنی نہیں استعمال ہوئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا لکھا نہیں تھا، پڑھے لکھے نہیں تھے، آپ کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، اس طرح کے معنوں میں نہیں استعمال ہوا. اللہ تعالیٰ نے بنی اسماعیل کو امیین کہا ہے، بنی اسماعیل کو ایز اے نیشن امیین کہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی طرف کوئی پہلے نبی نہیں آیا تھا. بنی اسماعیل کے اندر قرآن نے یہ اور ایک جگہ یہ بھی کہا کہ بنی اسرائیل یہ بات کہتے ہیں کہ امی نبی پر ایمان لانا ہمارے لیے ضروری نہیں. تو یہاں پر امی کا جو لفظ ہے یہ بطور لقب استعمال ہے. جی بطور جی لقب مطلب کی پہچان تھی یہ کہ ان کی طرف نبی نہیں آیا. کونڈیم کرنے کے لیے نہ تو بنی اسرائیلیوں نے یہ بات کہی تھی بنی اسماعیل کے لیے، نہ اللہ نے کہی، نہ قرآن نے کہی. جی یہ بات تو میری سمجھ ہے کہ وہاں پڑھے لکھا معاشرہ تھا، لوگ پڑھے لکھے تھے، سب تھے. میرا الگ سی کوسچن ہے کہ کہتے ہیں کہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں زیادہ پڑھے لکھے تھے یا پڑھنا لکھنا نہیں آتا تھا، یہ ایک الگ کوسچن ہے. یہ بات ٹھیک ہے، اس میں جی کوئی شک نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعزاز میں اللہ نے کہا کہ نہ کوئی اس کا ٹیچر تھا، نہ یہ جب وہ بلیم کرتے تھے نا کہ ان کو کوئی آ کے سکھا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے، آسمان سے کوئی آ کے پڑھا جاتا ہے، یا
फारसी उनको पढ़ाते हैं, तो अल्लाह ताला ने इस बात को क्लियर किया कि मोहम्मद जी ने जी आज तक किसी से नहीं पढ़ा, कोई उनका उस्ताद नहीं था, जी उनका कोई उस्ताद नहीं था, बल्कि जब सुलह हुदैबिया हुई और डॉक्यूमेंट लिखा गया तो उन्होंने कुरैश ने कहा कि आप पहले ये दस्तावेज पे जो लिखा हुआ कि इन्नहु मिन मोहम्मद रसूलुल्लाह, इसको मिटाएं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से कहा कि तुम देखो जहाँ ये लिखा है उसको रसूलुल्लाह को मिटा दो। तो आप सल्लम ये पता चलता है कि आपने ना तो कभी किसी के सामने अपने वो कहते हैं तलम्मुस जानवे तलम्मुस तय करना, शागिर्दी आपने कभी किसी की इख्तियार नहीं की थी और ना ही कोई आपको आगे पहले पढ़ाता था। अल्लाह ताला ने आप पर अपना ये इल्म नाजिल किया, तो ये बतौर फखर इस्तेमाल हुआ है। ये जी लफ्ज़ बनी इस्माइल और मोहम्मद सल्लम के लिए बतौर लकब इस्तेमाल हुआ है, बतौर पहचान। मैं बार बार यही बात कह रही हूँ कि ना तो कुरान ने आप सल्लम को कहा कि आप पढ़े लिखे अनपढ़ हैं, या ना बनी इसराइल का ये मकसद था। बनी इसराइल अपने मुकाबले में बनी इस्माइल को उम्मी कहते थे, जिसका मतलब था कि ये वो कौम है जिनके यहाँ एक लंबे अरसे तक कोई रसूल है। जी क्लियर हो गया, शुक्रिया। हम लोग जब पढ़ेंगे या जिक्र करेंगे या नात लिखेंगे या हिस्ट्री में लिखेंगे कि उम्मी कौम, तो हमारा मतलब अनपढ़ जाहिल कौम नहीं होगा। हमारा मतलब होगा कि वो लोग जिन पर एक लंबे अरसे तक कोई नबी नहीं। ठीक है जी, आज देखिए हमारा टाइम भी ज्यादा हो गया। इंशाल्लाह अल्लाह ने तौफीक दी तो कल भी आप सवाल जवाब कर सकते हैं। और उसके बाद भी हमारी कुछ आयतें रह गई हैं। इन आयतों को आप इस कॉन्टेक्स्ट में जानें कि ये उम्मत मुस्लिमा को फाइज किया जा रहा है। कुरान मजीद की हर आयत दूसरी आयत से मोतियों की तरह जुड़ी हुई है। हर आयत का दूसरी आयत से ताल्लुक है। बनी इसराइल को उन्होंने कहा कि मोहम्मद को क्यों बनाया गया, अल्लाह ने कहा कि तुम्हारा ये तुम्हारी करतूतें थी और इसी वजह से अल्लाह ताला ने तुम्हें माजूल करके अब बनी इस्माइल को इस पर फाइज किया। और ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी दुआ थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब हजरत इस्माइल को मक्का में आबाद कर रहे थे तो उन्होंने ये दुआ की थी कि या अल्लाह इस्माइल की औलाद में एक नबी को भेजना जो इन्हें तेरी किताबों हिकमत की तालीम दे और इनका तज़किया करे। तो ये आप लोगों ने ऐसे कुरान को जब आप इकट्ठा करके समझेंगे, इसकी आयतों के अंदर रब्त में से करेंगे, तो अल्लाह ताला की तरफ से देखिए आपके लिए कुरान को समझना भी बहुत आसान हो जाएगा और आपको दीन के बहुत सारे मसाइल का भी सल्यूशन आपको मिल जाएगा। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली लकुम व लिस्साइरिल मुस्लिमीन। ठीक है जी, इंशाल्लाह कल अल्लाह ने चाहा तो हम फिर मिलेंगे। और अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिराति हसना व किना अज़ाबन्नार व किना अज़ाबल हश्र व किना अज़ाबन नश्र व किना अज़ाबल मीज़ान। रब्बना ला तुहम्मिलना मा ला ताक़ता लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन फंसुरना अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन फंसुरना अलल क़ौमिल फ़ासिक़ीन। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अयुनिन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह रहमान रहीम परवरदिगार, हमने जो कुछ भी पढ़ा इसे कबूल फरमा। या अल्लाह हमारी नीयतों को साफ अच्छा रखना। या अल्लाह हमारे गुनाह कबीरा गुनाह सगीरा को माफ फरमा दे। या अल्लाह हमें दुनिया भी बेहतरीन अता फरमा और आखिरत भी बेहतरीन अता फरमा। या अल्लाह झोलियां भर भर के खुशियां अता फरमा, झोलियां भर भर के खुशियां तकसीम करने अता फरमा।
या अल्लाह बीमारों को शफा अता फरमा, बेरोजगारों को रिस्क अता फरमा, परेशान हाल लोगों की परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह उम्मत मुस्लिमा के अंदर इत्तेहाद और यकजहती पैदा फरमा। या अल्लाह आज फलस्तीन में मुसलमान मासूम लोगों की जानें जा रही हैं, मासूम बच्चों जख्मी और बहुत ज्यादा उनको तकलीफ में है। या अल्लाह मुसलमानों को तौफीक अता फरमा कि वो एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर इनके लिए अपनी आवाज खड़ी करें और इनके लिए अल्लाह ताला इस जंग बंदी के असबाब को पैदा फरमा। या अल्लाह हमें बेहतरीन ईमान, ताकत, सलामती, यकीन अता फरमा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का शर्फ अता फरमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवाए हसना पे चलने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह इस हाल में मौत देना कि तू हमसे राजी हो। या अल्लाह इस हाल में मौत देना, जान तेरी अमानत है, देना ही देना है मेरे, लेकिन तू हमसे राजी हो जा। या अल्लाह तू हमसे राजी हो जा। या अल्लाह तकदीर जो आने वाले गुनाह है, या अल्लाह उनको भी हमसे छीन ले, हम गुनाह ना करें, हम नेकी के काम करें। या अल्लाह तेरे बंदों के काम आने वाले बने। अल्लाह रहमान रहीम परवरदिगार, मेरे माँ बाप को फिरदौस अता फरमा। या अल्लाह मेरे माँ बाप को जन्नतुल फिरदौस, आपके माँ बाप को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता फरमा। या अल्लाह जितने लोग तेरे पास जा चुके हैं, या अल्लाह अपने रहमत से उनके गुनाहे कबीरा गुनाहे सगीरा को माफ फरमा दे। या अल्लाह हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठंडक दी। आमीन। या अल्लाह हमें साबिकून अव्वलून में शामिल करना। या अल्लाह हमारी सेहत को बढ़ा दे, हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ा दे, हमारे कानों की समात को बढ़ा दे। या अल्लाह हर सूरत में हम तेरे ईमान पर कायम और दायम रहें। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह। सलामत रहें। इंशाअल्लाह कल मुलाकात।